بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الحمد لله اس وقت کی اپنے دار الافتاء القاضی رضا کے میں حاضر ہے یہ چند نیا فتو جو دار الافتاء میں موجود ہے اس کے دیدار سے ہم محسوس ہو رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس دار الافتاء کے ذریعے سے احقاق حق اور ابطال باطل کا مقدس فریضہ سر انجام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھ میں تاجیہ امتدیہ کے روح روا سید وجاد علی شاہ صاحب اور بڑے سرکار سید سجاد علی شاہ صاحب دامت بکٹ ناڑیا سے الحاق کرتے ہوئے یہ دار الافتاء ہے۔ میرے فقیر کی شرم نہیں تھی، اب رب قدیر کی کرم نوازیوں سے پیغمبر زہرا تاج الاولیاء کی نگاہ کرم سے اب یہ ان کے پلیٹ فارم سے اسی سرپرستی میں یہ دار الافتاء ان شاء اللہ قائم و قائم رہے گا۔ اس وقت بھی اپنے تعلقات اقتصادی رضا کے میں محفوظ ہے۔ سید آباد کے حوالے سے جو فقیر نے فتویٰ مرتب کیا وہ یہیں سے جاری وسائی ہوا اور ہمارے محترم مقدم حضرت علامہ سید ناصر علی شاہ صاحب بھی سرپرستی فرما رہے ہیں اور فتویٰ امام جی کے تمام معاملات جو آپ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ہم جو شروع ممنون ہیں۔ اللہ تبارک سلام کی ذرا خاطر میں 238 سے ملے گا یا پھر ماں جب دیکھے ہیں اور دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح سے جن مدین کی فتح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جامعہ عائشہ صدیقہ کا جو نام جو جاری وساری ہے، اس کے علاوہ شاہ صاحب کی سرپرستی میں ایک دشا مدرسہ بھی بچوں کے لیے اسلام لینے کے لیے بن رہا، اس کے علاوہ مسجد کے دیگر معاملات بھی ہیں جامعہ کا بھی الحمد للہ سسٹم ہے، آشرم وغیرہ کے حوالے سے ہم نے سسٹم پھلا ہوا ہے اور بٹ میں تاجیہ الحمد دیا کہ اشتدار سے الحمد للہ اب یتیم خانے کے اوپر ہم لوگ کام کر رہے ہیں جہاں پر فری آف کاسٹ دوائی وغیرہ بھی مل رہی ہے اور اویلیبل کروائی جاتی ہے، تو وہاں بھی علاج کا بھی سلسلہ کیا جاتا ہے۔ اب تمام احباب سے درخواست ہے کہ اس بارے خیر میں آپ حصہ لیں اور جتنے بھی ہمارے علاقے ہیں جتنے بھی اقوام ہیں ان کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سیدہ پاک سلام اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمائے۔ نبی کی امین وما علینا الا البلاغ۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے، لائک اور شیئر کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے، شکریہ۔